अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं बाबर सलीम एक दफ़ा फिर आपकी खिदमत में हाजिर, इस उम्मीद और दुआ के साथ कि आप जहाँ भी हैं खैरियत से हैं। भाई मुझे हैंड्स फ्री नहीं मिल रही है, टाइम नहीं मिल रहा है, तो मुझे ऐसे ही बर्दाश्त करें। जनरल साउंड के साथ इधर उधर की आवाज़ें आती रहेंगी। कमसिन बच्ची के अगवा के केस में आज बच्ची को अदालत में पेश कर दिया गया। ये मुल्ज़िम ज़हीर और शब्बीर, उनके वकीलों की जानिब से दरख्वास्त की गई थी कि बच्ची को अदालत में पेश किया जाए, क्योंकि उनको मुबैना तौर पर मेरे ख़्याल से ये शक था कि बच्ची पर किसी किस्म का दबाव डाला जा रहा है, और उस मामले की जांच और उस मामले को हतमी तौर पर देखने के लिए उन्होंने बच्ची को आज अदालत में तलब करवाया था। प्लान तो ये भी था कि बच्ची का आज बयान कलम बंद हो जाए, लेकिन ऐसा नहीं हो सका। यहाँ मैं आपको ये बता दूं कि मेरे जो ज़राए हैं वो इस चीज़ की तस्दीक कर रहे हैं कि इस केस में जो मगविया है उससे जो कराची का चाइल्ड प्रोटेक्शन ब्यूरो है उसमें किसी शख्स की मुलाकात नहीं हुई है। एक आईओ हैं जिनको इजाज़त है वो मिल सकते हैं, वो केस के तफ्तीशी अफसर हैं, उनका इस्तेकाक है, वो जब चाहें उस बच्ची से मिल सकते हैं, क्योंकि उस बच्ची की हिफाजत की ज़िम्मेदारी भी पुलिस के पास है। लेकिन इसके अलावा जो प्रोपेगेंडा किया जा रहा है, जिसमें सिंध की एक सूबाई वज़ीर का नाम लिया जा रहा है और ये कहा जा रहा है कि इस मगविया के ऊपर मुसलसल किसी किस्म का दबाव डालने की कोशिश की जा रही है, तो ऐसा हरगिज़ नहीं हुआ। चाइल्ड प्रोटेक्शन ब्यूरो में ना सिर्फ कैमराज इंस्टॉल हैं, बल्कि एक प्रॉपर लॉग बुक है जिसमें इंदराज के बगैर कोई शख्स अंदर नहीं जा सकता। जो मगविया है उसको 3 लेयर्स में रखा गया है। एक लेयर सीसीटीवी कैमरास की सिक्योरिटी है, दूसरी वो लॉग बुक की एंट्री है, और तीसरी चीज़ पुलिस की सर्विलेंस है, जो कि उस जो चाइल्ड प्रोटेक्शन ब्यूरो का ऑफिस है उसके इतराफ़ में मौजूद रहती है, और ये देखा जाता रहता है कि कौन शख्स अंदर जा रहा है और कौन नहीं। आज अदालत में ये बहुत कोशिश की गई कि मगविया का बयान लिया जाए, जिस पर जो जिब्रान नासिर हैं उनकी जानिब से इस बात की शदीद मुखालफत की गई, और उन्होंने ये कहा कि बच्ची अभी कमसिन है, वो कम उम्र है, वो माइनर है, उसका बयान नहीं लिया जा सकता। बहरहाल ये बयान आज नहीं हुआ। अदालत में जिस वक्त मगविया को पेश किया गया है, मीडिया और यूट्यूबर्स की जानिब से बेतहाशा कोशिश की गई उसके करीब जाने की, लेकिन चूंकि अदालती अहकामात थे और पुलिस को ये डायरेक्शंस थी कि जिस वक्त मगविया को अदालत लाया जाए उस वक्त वकला के अलावा किसी को जज के साथ पेश होने की इजाज़त नहीं होगी। साथ ही पुलिस को ये डायरेक्शंस भी थी कि मगविया जो है उसकी सिक्योरिटी का मुकम्मल इंतज़ाम किया जाएगा और उसे किसी किस्म का नुकसान ना पहुँचे, या उसे हरासा ना किया जाए, या उसके मुँह में कोई अपनी बात ना डाले। तो उस हवाले से भी पुलिस बहुत चौकन्नी थी, और पुलिस ने इस मौके पर बाज़ यूट्यूबर्स को धक्के भी दिए जिन्होंने करीब आने की कोशिश की, बाज़ सहाफ़ियों को धक्के दिए जिन्होंने करीब आने की कोशिश की, और बाज़ यूट्यूबर्स को बाकायदा पकड़ कर साइड पे किया कि वो करीब नहीं आ सकते। अच्छा, ये तो मजमूई तौर पर आपको पता चल गया होगा कि आज मज़ीद क्या क्या हुआ। अदालत के कमरे के दरवाजे बंद कर दिए गए जिस वक्त मगविया को पेश किया गया था। वहाँ लॉयर्स के सिवा किसी और को जाने की इजाज़त नहीं थी। इसके साथ दफ़ा 164 के तहत बयान कराने की बात की गई, लेकिन मैं उसके साथ कुछ चीज़ें और अर्ज़ करना चाहता हूँ। आप लोगों के मुसलसल सवालात हैं, आप लोग मुसलसल हिजान में मुब्तला नज़र आते हैं। ऐसा महसूस होता है कि आप लोग बहुत ज़्यादा परेशान हैं बाज़ यूट्यूबर्स और सहाफ़ियों की गुफ्तगू सुनकर। मैं आप लोगों को ये बता देना चाहता हूँ कि आप लोगों की जानिब से पेट भर कर इन यूट्यूबर्स के वीलॉग्स को देखने का जो अंजाम है वो आपके हिजान की सूरत में आपको तंग करता है। मैं आपसे ये दरख्वास्त करूँगा कि अगर आप ये समझते हैं कि कोई शख्स आपसे आपके मिजाज के मुताबिक बात नहीं कर रहा, या उसके अल्फाज का चुनाव ठीक नहीं है, या वो फिर बदतमीज़ी करता है, वो अखलाकियात से गिर कर बात करता है, तो भाई पेट भर कर उसे देखने की क्या ज़रूरत है। क्यों ना ऐसे शख्स को ना देखा जाए, और क्यों ना ऐसे शख्स की बात ना सुनी जाए। अच्छा, इसके साथ आप लोगों के जहनों में ये सवाल मुसलसल आता रहता है कि बच्ची का स्टेटमेंट अगर होता भी है तो उसकी अहमियत क्या है, ये एक अलग डिबेट है, ये अलग बहस है। इसके साथ मुल्ज़िमों के बयानात के हवाले से आप लोगों को शदीद तहफ़्फ़ुज़ात सामने आते हैं। आप लोगों का ख्याल है कि मुल्ज़िमों ने अगर अपने साबका बयान पर स्टैंड ले लिया है, जैसा कि बाज़ लोगों की जानिब से बताया जा रहा है, और आप ये समझते हैं कि वो बयानात जो हैं, वो बात जो है वो बिल्कुल ठीक है, दुरुस्त है, और इसी तरह मुल्ज़िमों के बयानात रिकॉर्ड हुए हैं, तो भाई
اس بات کو سمجھنے کی کوشش کیجئے کہ چور کبھی خود کو چور نہیں کہتا۔ معاملہ یہ ہوتا ہے کہ پولیس ملزم کے بیان لیتی ہے، پھر اس کی چھان پٹک کرتی ہے، پھر اس بیان کی کو جو ہے وہ مختلف ایک چھنی سے گزارا جاتا ہے جس میں سچ الگ اور جھوٹ الگ ہو جاتا ہے۔ تفتیش اور تحقیقات اسی چیز کا نام ہے کہ سچ اور جھوٹ کو جو ہے اس کے فرق کو واضح کر دیا جائے۔ لیکن اگر کوئی شخص یہ کہتا ہے کہ میں نے چوری نہیں کی، تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ وہ چور نہیں ہے۔ یہ بات پولیس نے ثابت کرنی ہوتی ہے، اور اس بات کو ثابت کرنے کے لیے پولیس مختلف ذرائع استعمال کرتی ہے۔ ٹیکنیکل انویسٹیگیشنز کے حوالے سے بہت سارے شواہد، جیسا کہ پولیس نے اپنی پروگریس رپورٹ میں بھی کہہ دیا کہ ملزم ظہیر کے حوالے سے ان کے پاس موجود ہیں۔ اب اگر ملزم ظہیر اس حوالے سے یہ کہتا ہے کہ وہ مغویہ کو لینے کراچی نہیں آیا تھا اور مغویہ خود کراچی سے گئی تھیں، تو ٹیکنیکل ایویڈنسز جو ہیں وہ اس بیان کے خلاف کھڑے ہوں گے، اور پولیس ٹیکنیکل ایویڈنسز کی بنیاد پر اس ملزم کے بیان کو جانچے گی۔ اس ملزم کے بھائی شبیر کے ساتھ بھی یہی معاملہ ہوگا۔ اگر یہ ملزم شبیر یہ کہتا ہے کہ وہ کراچی نہیں آیا تھا، تو پھر اس ملزم کے بیان کو بھی ٹیکنیکل انویسٹیگیشنز کے تناظر میں جانچا جائے گا، اور پولیس حتمی طور پر پھر یہ بات کرے گی کہ آیا یہ ملزم کراچی میں تھے یا نہیں تھے۔ کمسن بچی کے مبینہ اغوا کا یہ مقدمہ اس وقت ایک ایسے موڑ پر آ کر کھڑا ہو گیا ہے جہاں غیر ذمہ دارانہ گفتگو اور بے پر کی اڑانے کا کوئی فائدہ حاصل نہیں ہوگا۔ ایک رائے عامہ ہے جو کہ بن چکی ہے، اور اس رائے عامہ کو مزید بگاڑنے کا کوئی فائدہ بھی کسی کو نہیں ہوگا۔ میں آپ سے یہ درخواست کروں گا کہ اگر آپ لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ بعض لوگ مخصوص پروپیگنڈا کر رہے ہیں، یا پھر اپنی مرضی کی بات اور اپنی مرضی کی چیز صرف آپ تک پہنچاتے ہیں اور حقائق کو مسخ کرتے ہیں اور حقائق کے خلاف بات کرتے ہیں، تو پلیز ایسے لوگوں سے دور رہیے۔ ان کو سننے سے آپ کے اپنے نقصان کے سوا اور کچھ نہیں ہو رہا۔ اب چونکہ عدالت کی جانب سے ضمنی حتمی چالان 1 اگست کو جمع کرانے کی ہدایات پولیس کو کر دی گئی ہیں، تو پھر یہ مقدمہ اب تقریباً اس مقام پر پہنچ چکا ہے جہاں پر ملزم جو ہیں ان کے سچ اور جھوٹ کی قلعی کھل جائے گی۔ یہ بہت دور نہیں رہ گیا معاملہ، اب 4 سے 5 دن کی بات ہے، اور اس 4 سے 5 دن کے دوران جو ہے وہ آپ کو یہ لگ پتا جائے گا کہ سچا کون اور جھوٹا کون۔ میں معذرت چاہتا ہوں، یہ شور آپ کو برداشت کرنا پڑے گا کیونکہ میرے پاس ہینڈ فری نہیں ہے۔ تو بہرحال اب چونکہ مقدمہ ایک ایسے مقام پر ہے جہاں پر پولیس کی جانب سے تفتیش کو باقاعدہ آغاز کیا جائے گا، اور اس میں ملزموں کے بیانات کی چھان پٹک کی جائے گی۔ اس میں وہ تمام لوگ جو کہ اس واردات میں ملوث ہوں گے ان کے خلاف دفعات کا اندراج کیا جائے گا۔ تو پھر اس معاملے پر اس صورتحال میں غیر ذمہ دارانہ گفتگو اور غیر ذمہ دارانہ رویہ اپنانا سوائے اس کے اس کو نقصان پہنچانے کے اور کوئی چیز سامنے لے کر نہیں آئے گا۔ پولیس کی جانب سے جو بیانات اب تک حاصل کیے گئے ہیں ان میں کیا ہے کیا نہیں یہ بھی حتمی طور پر آپ کو 1 اگست تک پتہ چل جائے گا۔ بہت ساری چیزیں ایسی ہیں جو باوجود ہم آپ کے سامنے پیش نہیں کر پاتے، نہ پیش کر سکتے ہیں، کیونکہ ہماری یہ ہرگز خواہش نہیں ہے کہ اس مقدمے کو جو ہے وہ کسی قسم کا نقصان پہنچے، اور پولیس اپنی تفتیش کے دوران جو ہے وہ کوئی ایسا کام کر جائے جس سے اس مقدمے کی تفتیش جو ہے وہ کسی اور رخ پر چلی جائے۔ ہم نے بہت کوششوں کے بعد وہ شواہد جمع کر آپ تک پہنچائے، جس کی وجہ سے یہ تحقیقات جو ہیں وہ اب ٹیکنیکل سائٹ پر جا رہی ہیں۔ میں آپ کو یہ ضرور بتا سکتا ہوں کہ ملزم شبیر جو ہے اس کے CDRs کو بھی اب شامل تفتیش کیا جا رہا ہے، اور تحقیقات میں ان CDRs کو سامنے رکھ کر شبیر کے بیانات کی جانچ کی جائے گی۔ اس مقدمے میں صرف شبیر اور ظہیر شامل نہیں ہیں، اس میں پولیس کی جانب سے 30 سے زائد افراد کو شامل کیا گیا ہے۔ اس میں کون ملزم ہے کون مجرم ہے یہ بھی بہت جلد آپ کے سامنے آ جائے گا۔ اس میں کس شخص کو ریلیف ملے گا اور کس شخص کا نقصان ہوگا یہ بھی آپ لوگوں کے سامنے بہت جلد آ جائے گا۔ میں آپ سے صرف ایک چھوٹی سی درخواست یہ کروں گا کہ اس مقدمے کے حوالے سے کسی پروپیگنڈا کا شکار ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ پولیس اپنی تحقیقات اور تفتیش کر رہی ہے۔ ملزموں کے بیانات وہ اہمیت نہیں رکھتے کہ جی جو انہوں نے کہا اسے مینوان تسلیم کر لیا جائے گا۔ پولیس ان بیانات کو چھانے گی، چھان پٹک کرے گی، ٹیکنیکل جو انویسٹیگیشنز ہیں اس کی چکی سے گزارے گی، اور پھر پس کر جو رزلٹ سامنے آئے گا وہ حقائق پر مبنی ہوگا۔
اور یہ چیز بہت دور نہیں ہے. 1 اگست تک اگر یہ ضمنی حتمی چالان پولیس کی جانب سے جمع کرا دیا جاتا ہے تو پھر دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو جائے گا. جو لوگ اس مقدمے کے حوالے سے تشویش کا شکار ہیں اور جن کو یہ گمان ہے کہ پولیس اس حوالے سے جو ہے وہ اپنے فرائض میں کوئی کوتاہی دکھا رہی ہے، تو بظاہر ایسا نظر نہیں آتا. پولیس بہرحال اپنی جانب سے تفتیش کر رہی ہے، البتہ دفعات کا اندراج اس معاملے میں بہت اہم ہوگا. پولیس کی جانب سے لگائی جانے والی دفعات کیا ہیں، یہ حتمی ضمنی چالان میں بات سامنے آئے گی اور ان دفعات کے تناظر میں یہ مقدمہ آگے چلایا جائے گا. انہی دفعات اور اسی چالان کے تناظر میں ملزموں کو مزید ضمانت ملنی ہے یا نہیں ملنی، اس کا فیصلہ بھی کیا جائے گا. اور انہی بیانات کے تناظر میں یہ طے کیا جائے گا کہ ملزموں کو کس قسم کے تفتیشی مراحل سے گزرنا ہے. تو بہرحال میں آپ لوگوں سے صرف اتنی ایک درخواست کروں گا کہ ان لوگوں کو ضرور سنیے جو لوگ آپ کو حقائق بتاتے ہیں، ان بائسڈ رپورٹنگ کرتے ہیں، اور ان لوگوں سے دور رہیے جو صرف پروپیگنڈا کرتے ہیں اور ون سائیڈڈ سٹوری بتاتے ہیں. اپنا اور اپنے اطراف میں لوگوں کا خیال رکھیے. والدین حیات ہیں، ان کی خدمت کیجیے، دنیا سے جا چکے ان کے لیے صدقات خیرات کیجیے. مجھے بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.